अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज मैं बात करूंगा इमरान खान साहब के हवाले से। देखिए, इमरान खान साहब से लाख इख्तलाफ से ही है, लेकिन उन्होंने इस कौम को पिछली 26-27 साल अपनी ज़िंदगी की जद्दोजहद से, तवील जद्दोजहद से, कोई कौमी हीरो थे वो सुकून की ज़िंदगी गुजार सकते थे, अय्याशी की ज़िंदगी गुजार सकते थे, लेकिन उन्होंने अपना ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा जो है वो इस कौम के लिए वक्फ किया। कौम को सियासी तौर पे शऊर दिया, उजागर किया। इन चोरों डाकुओं के ख़िलाफ़ जो पिछले कई सालों से अपनी अपनी बारियां ले रहे थे और इस मुल्क को बेदर्दी से लूट रहे थे। मैं यहाँ ये बात वाज़ह करना चाहता हूँ कि इमरान खान की हमायत का हरगिज़ ये मतलब नहीं कि हम कोई फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। पाक फ़ौज हमारी है। पाक फ़ौज में हमारे भाई बेटे हैं। पाक फ़ौज एक पाकिस्तान का दिफाई इदारा है, उसकी पूरी कौम दिल से इज़्ज़त करती है। लेकिन अब उसके खौफ से आप जो हमारा आइनी और जमहूरी हक़ है, जो हमें आइन देता है कि हम अपनी मर्ज़ी से ज़मीर की आवाज़ के मुताबिक वोट दें, हम जिसे चाहें अपनी सपोर्ट दें, तो ये हमारा हक़ हमसे कोई छीन नहीं सकता। कोई भी ताकतवर से ताकतवर इदारा ये जो आइनी जमहूरी हक़ है बहैसियत एक पाकिस्तानी हमसे नहीं छीन सकता। लिहाजा ये जो खौफ के बुत है ना नाज़रीन, ये इमरान खान साहब के अल्फाज हैं, इसको तोड़ना होगा। हम पहले ही मुसलमान जो आज तक हम कूफे के लोगों को बुरा भला कहते हैं कि कूफे के लोगों की खामोशी से जो है नवाज़ रसूल करबला में शहीद कर दिए गए, तो ये तारीख़ हमारे लिए एक सबक है ना। इस वाक़े की मिसाल जिस तरह अल्लाह ताला ने कुरान पाक में पिछली उम्मतों की, पिछली कौमों की, पिछले अम्बिया की मिसालें दी हमारे लिए। हालांकि हम उम्मत मोहम्मदी थे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें साबका हज़रत ईसा की, हज़रत मूसा की, हज़रत यूसुफ़ की, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तमाम अम्बिया की मिसालें दी ताकि हम उनसे सबक सीख सकें, हम उनसे नसीहत पकड़ सकें। तो ये जो मैंने कूफे के लोगों की बात की है, ये भी आपको इसलिए सुनाइए ताकि आज जो लोग खामोश हैं, जिस तरह आज हम मुसलमान पछता रहे हैं कि काश कूफे के लोगों ने उस वक्त बोला होता, आवाज़ उठाई होती जुल्म के ख़िलाफ़, तो शायद नवाज़ रसूल शहीद ना होते इस बेदर्दी से। तो आज 1400-1500 साल के बाद, वैसे तो हर दौर में करबला बर्पा होती आई है अपने अपने रंग में, लेकिन आज फिर एक वक्त ऐसा आया है जहाँ पे हमें ये तय करना है कि हमने किसके साथ खड़ा होना है, हक़ के साथ या बातिल के साथ। हमने इमरान खान के साथ खड़ा होना है या हमने चोर डाकुओं के साथ खड़ा होना है। इमरान खान से बहुत तारीखी गलती हुई है, एक अलग बहस है जिस पर मैंने बहुत से प्रोग्राम कर बैठा हूँ। इमरान खान साहब की ज़ुबान के हवाले से, इमरान खान साहब की बेगम के हवाले से, इमरान खान साहब के जो इर्द गिर्द टोला था उनकी करप्शन के हवाले से मेरे बेशुमार प्रोग्राम हैं जो कि यूट्यूब पे भी पड़े हैं और मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स में पड़े हैं। लेकिन नाज़रीन, बात यह है कि जो शख्स जिसने हमारे लिए जदोजहद की, जो पिछले 26-27 साल से ये कहता आया कि आपने घबराना नहीं है, हमारे लिए जिसने स्टैंड लिया, जिसने कहा आपने घबराना नहीं है, नाज़रीन आज वक्त आ गया कि आज कौम कहे कि इमरान खान साहब आपने नहीं घबराना। आज आप मत घबराएं, पूरी कौम आपके साथ है, हर मुहिब वतन पाकिस्तानी आपके साथ है। हमारा इमरान खान साहब से कोई रिश्ता नहीं, कोई उसके साथ यानी ऐसा ताल्लुक़ नहीं है सिवाय इसके कि वो भी पाकिस्तानी, हम भी पाकिस्तानी हैं, वो भी कलमा को हम भी कलमा को। तो हमें इस वक्त इमरान खान साहब को अपनी मॉरल सपोर्ट देनी होगी, अपनी अखलाकी मदद उसके पलड़े में डालनी होगी, वरना ये मेरी बात नोट कर लें, आज के बाद कोई शख्स सर नहीं उठा सकेगा। अगर इमरान खान साहब का सर कुचल दिया गया ना, जैसे कि माज़ी भुट्टो का सर कुचला गया, जैसे लियाकत अली खान, जैसे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, तो अगर आज इमरान खान साहब के साथ भी कुछ ऐसा वैसा होता है तो फिर ये कौम हमेशा ग़ुलामी में रहेगी। देखिए, 9 मई का जो वाक़या है ना, वो जो उस दिन हुआ वो काबिल मज़म्मत है, और फ़ौज ने भी जो रिएक्शन दिया वो एक नेचुरल रिएक्शन था, देना चाहिए था कि उनकी तनसीबात पे हमला हुआ था। फ़ौज 9 मई के वाक़े तक इसमें इन्वॉल्व है। फ़ौज का वैसे सियासत से कोई ताल्लुक़ लेना देना नहीं है। अब देखें, उसके बाद अमन हो गया। तो मैं समझता हूँ कि फ़ौज के डर से या किसी इदारे के डर से आवाम को खामोशी इख्तियार नहीं करनी चाहिए। हाँ, आप फ़ौज के ऊपर हमला न करें, आप फ़ौज के ऊपर बिला वजह तनकीद न करें, आप फ़ौज के ख़िलाफ़ नाराबाजी न करें, लेकिन आप इमरान के हक़ में जो कुछ कर सकते हैं करें। इसकी आपको आइन भी इजाज़त देता है, पाकिस्तान का कानून भी इजाज़त देता है। अब वक्त आ गया कि कौम को भी इमरान खान साहब के साथ खड़ा होना पड़ेगा। और मैं जो कि 2004-05 में सियासत को खैराबाद कह चुका था, मैंने एक सियासी जमात को ज्वाइन किया था, उसमें एक अहम ओहदे पर था, मेरी बड़ी स्ट्रगल थी, जदोजहद थी इस मुल्क कौम के लिए। लेकिन जब
میں نے دیکھا کہ یہ سیاست جو ہے یہ بہت گندی ہے، غلیظ ہے. اس کے اندر بظاہر ہمارے مینیفیسٹو کچھ اور ہوتا ہے، لیکن ہماری جو اندرونی پالیسیز ہیں وہ لوٹنا ہوتا ہے، لوٹ مار کرنا ہوتا ہے. تو میں نے اس سے کنارہ کشی اختیار کر کے گھر بیٹھ گیا. لیکن آج تقریباً 20 سال کے بعد میرا ضمیر مجھے کہتا ہے کہ یہ وقت خاموشی کا نہیں ہے، کیونکہ ہم نے تو اپنی زندگی گزار لی ہے، میرے بال سفید ہو گئے ہیں، ہم نے تو اپنا وقت گزار لیا. لیکن جو ہمارے بچے ہیں، جو ہماری نئی نوجوان نسل ہے، اس کے لیے ہمیں کچھ کرنا ہے. اگر ہم گھر میں بیٹھے رہے تو یہ ملک تباہ ہو جائے گا. اس ملک کو لوٹ کھائیں گے یہ لٹیرے. ہمیں اب نکلنا ہوگا اپنے حقوق کے لیے. اور ہمیں اس وقت مسیحت صرف عمران خان نظر آ رہا ہے. اگر عمران خان سے بہتر، یہ پہلے کئی دفعہ بات کہہ چکا ہوں کہ اگر اس سے بہتر کو امیدوار ہے تو سامنے آئے، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں. لیکن فی الوقت اگر کوئی دلیر لیڈر ہے، بہادر لیڈر ہے، وہ اس وقت عمران خان نظر آ رہا ہے. ناظرین، میں پچھلے دنوں ایک عدالت میں تھا تو ہمارے وکیل کی جج صاحب کے ساتھ بڑی تو میں ہو گئی، بڑا ایک جھگڑا ہو گیا. اس کے بعد جب معاملہ کول ڈاؤن ہوا تو جج صاحب نے ان کو، وکیل صاحب کو، اپنے چیمبر میں بلایا چائے کے اوپر. تو جب وہ چائے پی کے وکیل صاحب جانے لگے تو وکیل صاحب نے کہا کہ سر جو بھی ہوا میں اس پہ مجھے شرمندگی ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن جج صاحب نے بڑا خوبصورت جملہ کہا. جج صاحب نے کہا نہیں، میری عدالت میں آج تک کوئی وکیل ایسی جرت نہیں کر سکا، لیکن چونکہ تم سچے انسان تھے، تم نے جو نقطہ اٹھایا وہ سچا تھا، اور تمہاری جرت کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ تم نے حق کے اوپر لڑائی کی میرے ساتھ، تم نے آئین اور قانون کے اوپر میرے سے لڑائی کی. تو ناظرین، عمران خان سچا انسان ہے. آج اگر اس کی زبان میں تلخی ہے، آج اگر وہ کسی کو للکارتا ہے یا کسی کے اوپر الزام تراشی کرتا ہے تو وہ دل منافقت نہیں ہے کہ دل میں زہر رکھے اور یہاں پہ مٹھاس رکھے. شہد جیسی میٹھی زبان ہو لیکن دل میں کچھ اور ہو. آج ہمارے حکمران کیا ہے، وہ کہتے ہیں دل میں تو کہتے ہیں جی ہم نے عوام کو بسا رکھا ہے، لیکن یہاں سے وہ ان کے نت نئے منصوبے بنتے ہیں کس طرح اس ملک کو مزید لوٹ کر $2 ہم باہر لے جائیں. تو جب دل و دماغ میں تضاد آ جائے نا تو پھر انسان بے راہ روی کا شکار ہو جاتا ہے. تو عمران خان جس نے اپنا سب کچھ پاکستان میں شفٹ کر دیا، جس نے یہاں ہاسپٹل بنا دی، یونیورسٹیز بنا دی، اپنا بنی گالا بھی جو ہے اس نے بعد میں قوم کے نام وقف کر دیا، شوکت خانم کو بھی قوم کے نام وقف کر دیا. وہ انسان سچا ہے، کھرا انسان ہے. آج قوم کو اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا. آج دیکھا کس تیزی سے مفاد پرست والا اس کو چھوڑ گیا. ہمیں عمران خان سے کوئی مفاد نہیں، ہمیں صرف ایک مفاد ہے، ہمارے ملک کے لیے کچھ کرے، اس قوم کے لیے کچھ کرے، اسٹینڈ لے. وہ اسٹینڈ لے سکتا ہے، اس کے اندر جرت ہے. ورنہ یہ جو جتنے بڑے بڑے لیڈر تھے جن کو ہم عمران خان صاحب کے دائیں بائیں دیکھتے تھے، ایک رات تھانے میں گزاری یا جیل میں گزاری، دوسرے دن پریس کانفرنس کر دی. لیکن آج اس کے اوپر اتنا پریشر ہے عمران خان کے اندر، لیکن وہ پریشر کو برداشت کر رہا ہے. اس نے کرکٹ کے اندر بڑے بڑے سنسنی خیز میچوں کے اندر پریشر برداشت کر کے اور آخر اس نے وہ میچ جیتے. یہ میچ بھی وہ جیتے گا، یہ میری بات نوٹ کر لیں. میچ کی آخری جو فتح ہے، یہ سیریز ہو رہی ہے نا، ایک میچ اسٹیبلشمنٹ جیت رہی ہے، ایک میچ پی ڈی ایم جیت رہی ہے، ایک میچ عمران خان جیت رہا ہے. لیکن فائنل جو ہوگا نا سیریز کا، تو انشاءاللہ اس کا فاتح عمران خان ہوگا. یہ میری بات نوٹ کر لیجیے گا. لہذا میں اپنی تمام تر اخلاقی جو سپورٹ ہے وہ عمران خان صاحب کے نام کرنے جا رہا ہوں اور اپنے حصے کا کام کرنے جا رہا ہوں. آپ سے بھی امید کرتا ہوں کہ آپ بھی حق کا، سچ کا ساتھ دیں. لوگوں نے یہودی اور یہ جو قادیانی، یہ جو لوگ کہتے ہیں، اس سب بیسڈ ایسے ایلیگیشن ہیں. یہ قائد اعظم پر بھی لگائے گئے، یہ محترمہ بینظیر بھٹو پہ بھی لگائے گئے، یہ صدر ایوب خان پہ بھی لگائے گئے. حالیہ جنرل باجوہ نے جب چیف آف آرمی اسٹاف بنے تو کہا گیا یہ قادیانی ہے، اور پھر آرمی چیف کو مجبوراً آرمی ہاؤس میں ملاقات کانفرنس کروانی پڑی. ٹھیک ہے، تو یہ قوم کسی کو معاف نہیں کرتے. ہمارے پاس سب سے آسان لفظ ہوتا ہے یہ قادیانی ہے، یہ غیر مسلم ہے، یہ یہودی ہے. لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی کسی کو کافر کہتا ہے، یہودی کہتا ہے، اور وہ نہ ہو، وہ یہودی اور کافر نہ ہو، تو کہنے والا کافر ہو جاتا ہے. یہ اسلام نے ہمیں بتایا، حدیث کے اندر ہے، صحیح حدیث ہے کہ جب آپ کسی کو کافر کہتے ہیں اور مخالف کافر نہ ہو تو آپ کافر ہو جائیں. تو لہٰذا ہمیں اپنی سیاست کو سیاست کے حد تک رکھنا چاہیے، اس کو مذہبی رنگ نہیں دینا چاہیے. امید ہے ناظرین آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اس کو زیادہ سے زیادہ گروپس کے اندر شیئر کریں اور عمران خان کا ساتھ دیں، کیونکہ وہ اس وقت تنہا ہے. اور ہم نے اس کو یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب آپ نے گھبرانا نہیں ہے، قوم اتنی بے وفا نہیں ہے، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے. انشاءاللہ آپ کے شانہ بشانہ اس جد و جہد میں ہم شامل رہیں گے. اپنے میزبان ناظرین شاہد ملک بسنال کو اجازت دیں. اللہ حافظ.